وصلي على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویورز آج جو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکشن کرنا چاہتا ہوں وہ ہے انسان کو پیدا کرنے کا کیا مقصد ہے. اللہ جل شانہ نے انسان کو کامیابی کے لیے پیدا کروایا ہے. اللہ جل شانہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ اس دنیا کے اندر اطمینان چین سکون راحت کی زندگی گزارے اور موت کے بعد جو ہے عبدالآباد جو زندگی ہے ہمیشہ ہمیشہ کی اس کے اندر بھی یہ کامیاب ہو. اب ہم دیکھتے ہیں اس کے برعکس کہ اللہ نے تو ہمیں کامیابی کے لیے پیدا فرمایا ہے لیکن آج ہم لوگ جو ہے ڈپریشن کا شکار ہیں, آج ہم لوگ جو ہے چڑچڑاہٹ کا شکار ہیں, آج ہم لوگ گھبراہٹ کا بے چینی کا شکار ہیں. اور پھر ایک ہی طبقہ نہیں, جو امیر ہے وہ غریبوں سے زیادہ پریشان ہے اور جو غربا ہیں وہ غربا سے زیادہ پریشان ہیں. تو یہ ساری کی ساری جو ہے اللہ کے حکموں سے دوری اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقوں سے جو ہے دوری کا نتیجہ ہے. اللہ جل شانہ نے انسان کو کامیابی دینے کے لیے اپنے برگزیدہ لوگ مبعوث فرمائے جن کو ہم نبی رسول پیغمبر کہتے ہیں, اور اللہ جل شانہ نے ان کے ذریعے ہمیں بتایا کہ آپ اطمینانیت کی زندگی کیسے گزار سکتے ہیں. اور لیکن افسوس کہ ہم مادیت میں چلے گئے. اللہ نے کہیں پہ نہیں فرمایا کہ آپ دنیا نہ کماؤ, آپ دنیا میں محنت نہ کرو یا آپ دنیا میں تحقیق نہ کرو. بعض دفعہ قرآن مجید کے اندر اللہ نے فرمایا ہے کہ دنیا کے اندر تحقیق کرو تاکہ آپ مجھے پہچان سکو. اب ہم جو ہے علم بھی حاصل کرتے ہیں لیکن اللہ کو پہچاننے کے لیے نہیں, دنیا کمانے کے لیے. تو دنیا ہم کما لیتے ہیں لیکن جو ہمیں ایک اطمینان چین سکون ہماری زندگی میں ہونا چاہیے وہ ہمیں نصیب نہیں ہوتا. تو اس کی جو بڑی وجوہات ہیں ان کے جو ہے چند میں چیزیں آپ لوگوں سے ڈسکس کروں گا کہ سب سے پہلے جو ہے ہمارے اندر جو ہے کہ ہم اپنے اللہ کو پہچانے اور اپنی زندگی کے اندر, اپنے کاروباروں کے اندر, اپنے معاملات معاشرت کے اندر جو ہے اللہ جل شانہ کے احکامات کو پہچانے اور پھر ان کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اپنائیں. ہم دنیا بھی انشاءاللہ العزیز کمائیں گے اور آخرت بھی ہماری بڑھے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جی ہم نے ایز بینگ اے مسلم نام ہم نے رکھ لیا ماشاء اللہ جنرل اسٹور, اور ہم ماشاء اللہ جنرل اسٹور لکھ کے ہم اس کے نیچے کیا کریں کہ مرچوں کے اندر ہم ملاوٹ کر رہے ہیں, چاولوں کے اندر ہم ملاوٹ کر رہے ہیں, نمک کے اندر ہم ملاوٹ کر رہے ہیں. نام ماشاء اللہ اسٹور ہے, نیچے ہمارے کام دیکھیں. ہم نے رکھ لیا سبحان اللہ جنرل اسٹور, اللہ اکبر جنرل اسٹور. لیکن آپ خود دیکھیں کہ آج ہمیں معاشرے کے اندر خالص چیزیں کا ملنا ناپید ہو چکا ہے. ہم مسلمان اور ہم بیچ رہے ہیں, ہمیں پتا ہے کہ ہم زہر بیچ رہے ہیں, مرچوں کے اندر ملاوٹ کر کے ہم بیچ رہے ہیں, سوجی کے اندر ملاوٹ کر کے بیچ رہے ہیں. آج ہمیں خالص بیسن ملنا نایاب ہو گیا ہمارے لیے, ہمیں خالص شہد ملنا نایاب ہو گیا ہے, ہمیں جو ہے خالص دیسی گھی ملنا نایاب ہو گیا ہے. تو ہم جب دنیا کے جو ہے پیٹوں کو کاٹیں گے, دنیا کو تکلیف پہنچائیں گے, اللہ کی مخلوق کو تکلیف پہنچائیں گے, تو پھر ہماری زندگی کے اندر راحت چین سکون کیسے آئے گا؟ فرسٹ آف آل بات آج یہ آپ نے یاد رکھنی ہے کہ اگر آپ اس زندگی کے اندر خوش و خرم زندگی گزارنا چاہتے ہیں, اطمینانیت کی چین سکون راحت کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں, تو اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچائیں دینی طور پہ اور دنیاوی طور پہ. تو انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے کہ آپ کی روزی کے اندر بھی اللہ برکت عطا فرمائے گا اور یہی روزی آپ کے لیے کافی بھی رہے گی اور آپ کے چہرے پہ ایک شادابی ہوگی اور آپ کا دل جو ہے اطمینان سے بھرا ہوا ہوگا. تو میں ریورس چلو عمل کرنے کی کوشش کریں گے. اگر آپ کو میری یہ باتیں اچھی لگی ہوں تو بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. انشاءاللہ شاء اگلی ویڈیوز میں آپ کو بہت ساری انفارمیٹیو اور بہت ساری جو ہمارے معاشرتی پہلو ہیں ان کے اوپر آپ معاشرتی پہلو کو اجاگر کیا جائے گا.